निम्रा मेरी बात सुनो, मेरा सांस बंद होता है, मुझसे अब काम नहीं होता, मैं क्या करूं। निम्रा की शादी को अभी 1 साल गुजरा था कि शोहर बीमार रहने लगा। बात नसीब की होती है, खुशियां नसीब में हो तो मिलती हैं, दर्द गम सब अल्लाह के दिए हैं। निम्रा हामला थी, उसको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत थी, लेकिन खुदा का करना ऐसा हुआ, शोहर बीमार रहने लगा। एक खुद बीमार, फिर शोहर की बीमारी भी। हालात काफी बुरे होने लगे। शोहर नबील थोड़ा सा चलता तो सांस रुकने लगती थी। निम्रा नबील के पास बैठी। नबील, मुझे दर्द होता है कमर में बहुत, डॉक्टर ने कहा था चेक करवाना एक बार जरूर। अब तुम भी 1 माह से घर हो, मुझे डॉक्टर के पास ले जाओ। नबील उदास था। निम्रा, हालात तुम्हारे सामने हैं, मैं कैसे ले जाऊं तुमको डॉक्टर के पास। अपने अब्बू को फोन करो, उनसे कुछ पैसे मंगवा लो, या तुम ऐसा करो अपनी माँ के पास चली जाओ, जब बच्चे की पैदाइश होगी तो घर आ जाना, मेरे पास अब पैसे नहीं हैं। निम्रा पढ़ी लिखी लड़की थी, शादी से पहले प्राइवेट स्कूल में एक टीचर थी, लेकिन शादी के बाद जॉब छोड़ दी थी। निम्रा ने माँ को फोन किया, अम्मी जी, नबील भी बीमार रहता है, हम बहुत परेशान हैं, भाई को कहो मुझे आकर ले जाए। माँ ने हौसला दिया। भाई रात को आया, निम्रा को साथ घर ले गया। नबील घर में था, भाभी लोग खाना दे देते। बड़े भाई ने कहा, नबील यार तूने अपनी बीवी को मेके भेज दिया है, उसको घर में ही रखता। नबील बोला, भाई मैं काम पे जा नहीं सकता, मैं खुद बीमार हूँ, मेरे हालात आपके सामने हैं। भाई खामोश रहा। अल्लाह ने निम्रा को बेटा अता किया, बहुत खुश थे सब। निम्रा का भाई बहुत अच्छा था, उसने निम्रा को किसी किस्म की कमी ना होने दी, बहुत प्यार दिया, ख्याल रखा। नबील की हालत और भी खराब रहने लगी। निम्रा के माँ बाप ने नबील का चेकअप करवाया। डॉक्टर्स ने बताया सिगरेट ज्यादा पीने से इसके फेफड़ों में पानी हो चुका है, इसका इलाज बहुत महंगा है। डॉक्टर ने नॉर्मल सी मेडिसिन लिख दी, वो खाता रहता तो ठीक रहता। निम्रा मैके में थी, इसकी स्कूल फ्रेंड मिलने आई। निम्रा कैसी हो? निम्रा बेटे को गोद में लिए बताने लगी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, तुम बताओ लाइफ कैसी गुजर रही है। फ्रेंड मुस्कुराकर बोली, क्या बताऊँ निम्रा, मेरा शोहर तो बहुत ख्याल रखता है मेरा, कल ही दुबई से मुझे 60,000 वाला मोबाइल भेजा है। अब कह रहे थे मुझे भी अपने पास दुबई बुलवा लेंगे, पासपोर्ट बनवा रही हूँ। अब उनको कहा था मुझे महीने का 40,000 रुपया खर्चा दिया करें। निम्रा मुस्कुराने लगी, शुक्र है अल्लाह का बहन, अल्लाह तुमको और भी खुशियाँ दे। फ्रेंड पूछने लगी, निम्रा तुम्हारी आंखों के गिर्द सियाह हल्के क्यों हैं? अपना ख्याल रखा करो। अम्मी बता रही थी तुम यहीं रह रही हो, ससुराल नहीं जाती, खैरियत तो है ना? निम्रा धीमे से बोली, नबील कुछ ठीक नहीं रहते, बस इसलिए अम्मी के पास रहती हूँ। फ्रेंड बोली, अच्छा तो तुम कोई जॉब कर लो, स्कूल में किसी। निम्रा ने बताया, नहीं अभी मेरा बेटा छोटा है, छोड़कर नहीं जा सकती स्कूल। फ्रेंड के फोन की इतने में घंटी बजी, फोन कान से लगाया। निम्रा से कहने लगी, तुम्हारे भाई का फोन आ गया है, मैं अब चलती हूँ, मेरे बिना एक पल नहीं रह सकती। निम्रा से सलाम लिया, चली गई। निम्रा का बेटा रोने लगा, भूख लगी थी शायद। निम्रा के पास बटनों वाला टूटा सा मोबाइल था, हालत काफी खराब थी, शोहर बीमार रहता, स्कूल तो ना जा सकती थी, लोगों के कपड़े सिलाई करने लगी। शोहर ने घर में ही पकोड़े समोसों की दुकान बना ली, काम तो होता ना था कोई। निम्रा सब कुछ बनाकर देती। नबील घर के बाहर चारपाई पे रख के बेचने लगता, कभी मोहल्ले के बच्चे खरीद लेते, कभी सारा बनाया हुआ सामान खुद खाना पड़ता। मुश्किल से 2 वक्त की रोटी खा रहे थे। अल्लाह ने एक और बेटा अता किया, 2 बेटे, एक नबील और निम्रा। घर का खर्च चलना बहुत मुश्किल हो गया था। छोटा बेटा जो अभी 1 साल का था वो बीमार रहता। डॉक्टर कहते मेडिकल स्टोर से दूध लेकर पिलाओ बच्चे को, लेकिन एक दूध के डब्बे की कीमत 2,000 रुपए थी। यहाँ खाने के लाले हों, वहाँ इतना महंगा दूध लाकर बच्चे को कैसे पिलाया जा सकता था। निम्रा बहुत परेशान थी। मैके वाले जितना हो सकता करते थे, लेकिन नबील खुद डॉक्टर्स जितना सिगरेट पीने से मना करते, नबील उतने ही ज्यादा सिगरेट पीता। इसकी हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे थे। एक दिन छोटा बेटा बहुत बीमार था। निम्रा के पास इलाज के लिए 1 भी रुपया न था, और सच ये भी कि बड़े वक्त में कोई साथ निभाता नहीं, कोई आंसू साफ नहीं करता। ये सदका खैरात करने वाले भी कैमरे के सामने तस्वीर बनाकर सदका खैरात करने वाले भला किसी निम्रा का दर्द कैसे समझ सकते थे। निम्रा का भाई भी कहने लगा, हम लोग नए मकान बनाने लगे हैं, हमारे पास नहीं है अभी पैसे। नबील के भाई भाभी पहले ही मुंह न लगाते थे। नबील की हालत बहुत खराब होने लगी थी। नबील सारी रात खांसता, सांस बंद होने से तड़पता। छोटा बेटा भी बीमार रहने लगा। निम्रा नबील के भाई के पास गई, भाई मुझको कुछ पैसे उधार दे दें, नबील को अस्पताल लेकर जाना है। लेकिन भाभी ने साफ इनकार कर दिया, बहन
ہم نے بچوں کے اسکول کی فیس دینی ہے, ہمارے پاس خود پیسے نہیں ہیں. ہر کسی نے منہ موڑ لیا تھا. گھر میں بھوک ڈیرے ڈالنے لگی. ایک دکان پر گئی, گھر میں ایک نکلی پستول پڑی ہوئی تھی. دل میں خیال آیا کسی کو گن دکھا کر کچھ چھین لیتی ہوں. جب بھوک ڈیرے ڈال لیتی ہے, جب ہر رشتہ منہ موڑ کے, جب ہم سفر موت کے منہ میں ہوں, جب اولاد بھوک سے بلک رہی ہو تو عقل ختم ہو جاتی ہے. نمرا کو کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا. رات بھر وہ جاگتی رہی, سوچتی رہی کیا کروں. سب سے مدد مانگ کر بھی دیکھ لی, کوئی سہارا نہیں بن رہا. پستول لی, ایک سنار کی دکان پر گئی. موقع دیکھا, دکان والا اکیلا تھا. جلدی سے دکان میں داخل ہوئی. پستول نکال کر اسے کہنے لگی, مجھے جلدی سے 5000 روپے دو. سنار مرد تھا. آخر نمرا بار بار کہتی رہی, مجھے جلدی سے 5000 دو, نہیں تو گولی مار دوں گی. سنار سمجھ گیا تھا عورت اناڑی ہے. وہ جپٹا نمرا کے ہاتھ سے پستول چھین لیا. نمرا کے منہ پہ تھپڑ مارنے لگا. نمرا پیچھے لگی کرسیوں پہ گر گئی. اتنے میں دکاندار نے شور مچایا, سب اکٹھے ہو گئے. نمرا رو رہی تھی. نمرا کی ویڈیو بنائی گئی, فیس بک پر خوب چرچا ہوا. عورت چوری کرتے ہوئے پکڑی گئی. پولیس والوں نے 4-5 کیس اور ڈال دیے. یہ عورت بہت بڑی کرمنل ہے. نمرا رونے لگی, یا اللہ مدد فرما. جب نبیل کو پتا چلا نمرا نے یہ حرکت کی ہے, وہ غصے سے پھٹ پڑا. چیخ چیخ کر کہنے لگا, نمرا سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. اب نمرا کو میں ابھی اسی وقت طلاق دیتا ہوں. وہ جیل میں نمرا کے سامنے کھڑا تھا. نمرا روتے ہوئے بولی, نبیل آپ کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی تھی, اس لیے میں پاگل ہو گئی. میں کیا کرتی, آخر سب سے مدد مانگ کر دیکھ لی تھی. نبیل غصے سے بولا, نمرا تم مجھے مرنے دیتی لیکن یہ ذلیل حرکت نہ کرتی. نبیل نے طلاق دے دی. نمرا کے ماں باپ بھی آ گئے. نمرا میری بیٹی ایسا کیوں کیا؟ نمرا روتے ہوئے بولی, امی میرا بیٹا بیمار ہے, اس کے علاج کے لیے پیسے نہیں تھے. نبیل کام کرتا نہیں کوئی. بھائی سے پیسے مانگے تو بھائی نے کہا ہم نئے مکان بنا رہے ہیں. میں کہاں جاتی ماں, میں کہاں جاتی. غریبی بہت بڑا ستم ہے. غریبی مذہب کے فرق بلا دیتی ہے. افلاس حرام حلال بھلا دیتی ہے. دعا کیا کرو اللہ بھوک افلاس سے بچائے. خیر نمرا کو رہا کروایا. طلاق ہو چکی تھی. نبیل کی طبیعت بہت خراب ہوئی. نبیل کی موت ہو گئی. بچوں کو لے کر ماں باپ کے گھر آ گئی. دامن پہ چوری کا داغ لگ چکا تھا. نمرا بھی جوان لڑکی تھی, خوبصورت بھی تھی. بس خوبصورت نہیں تھے تو نصیب, وہ بالکل بدل گئے تھے. وہ کانپ جایا کرتی تھی. وہ جیل میں رہ کر آ چکی ہے. یہ کیا ہو گیا تھا اسے؟ مصلی بچھایا, یا اللہ مجھ پہ رحم کرو, مجھے اب کسی امتحان میں نہ ڈالنا. لیکن ستم یہ بھی ہے کہ اللہ تو معاف کر دیتا ہے لیکن لوگ معاف نہیں کرتے. ہر نگاہ جو دیکھتی نمرا کو چورنی کی نگاہ سے دیکھتی. کچھ لوگ تو کہتے اس نے خود اپنے شوہر کو بیمار کیا تھا. کچھ کہتے کہ اس کے تعلقات ہیں گنڈے لوگوں سے. لیکن کوئی بھی نمرا کی بے بسی, نمرا کے آنسو نہیں دیکھ رہا تھا. نمرا نے فیصلہ کیا وہ اسکول میں بچوں کو پڑھایا کرے گی, بچوں کا خرچ خود اٹھا لے گی. بہت سے رشتے آ رہے تھے لیکن نمرا اب شادی نہیں کرنا چاہتی تھی. وہ انکار کر دیتی یہ کہہ کر, مجھے اب شادی نہیں کرنی, میں جیسی بھی ہوں اب زندگی گزار لوں گی. ایک پرائیویٹ اسکول میں جاب مل گئی. تنخواہ 15000 لگ گئی, جو نمرا کے لیے بہت زیادہ تھی. اسکول جاتی, بچے نانی کو دے جاتی. دن گزرنے لگے, نمرا خود اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے لگی. کبھی کبھی زندگی بہت دکھ دیتی ہے. یوں لگتا ہے لاکھوں لوگوں میں ہم تنہا ہیں, کوئی ساتھ نبھانے والا نہیں, کوئی اپنا کہنے والا نہیں, کوئی ہاتھ تھام کر پوچھنے والا نہیں کہ رونے کی وجہ کیا ہے. خود رو لینا, خود چپ ہو جانا. کبھی زندگی دکھ دیتی ہے تو بہت دیتی ہے. نمرا اسکول جاتی تھی تو اسکول میں ایک ٹیچر لڑکا, وہ نمرا کو پسند کرنے لگا. نمرا اسے بہت اچھی لگتی تھی. سر طاہر نام تھا اس کا. طاہر دیکھتا تھا نمرا کسی سے بات نہیں کرتی, اسکول آتی ہے, بچوں کو پڑھاتی ہے اور فارغ وقت میں الگ سے کرسی پہ اکیلی بیٹھی رہتی ہے. طاہر جانتا تھا نمرا کی لائف کے بارے. وہ چاہتا تھا نمرا کا ہاتھ تھام لے, نمرا کو اپنی ہمسفر بنا لے. طاہر ابھی کنوارا تھا لیکن نمرا کے 2 بچے تھے. کہاں کوئی مرد ایسی عورت کو قبول کرتا ہے, لیکن طاہر چاہتا تھا نمرا سے نکاح کرنا. نمرا بہت پیاری تھی. طاہر نے ایک اسٹوڈنٹ کے ہاتھ چاٹ کی پلیٹ بھیجی. نمرا نے پوچھا کس نے بھیجی ہے, تو اسٹوڈنٹ نے بتایا سر طاہر نے. نمرا نے لینے سے انکار کر دیا. طاہر کو بہت برا لگا. طاہر نمرا سے بات کرنا چاہتا تھا. ایک دن موقع ملا, طاہر نمرا کے پاس آیا. نمرا مجھے آپ سے بات کرنی ہے. نمرا نے نظریں جھکا کر کہا مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی. طاہر پیار سے بولا پلیز نمرا میڈم میری ایک بار بات سن لیں. نمرا رک گئی. جی طاہر بولیں. طاہر کہنے لگا نمرا مجھے گھما پھرا کر بات کرنا نہیں آتی, میں آپ کی لائف کے بارے سب جانتا ہوں اور خدا گواہ ہے کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. نمرا مسکرانے لگی.
طاہر سر یہ کہنا آسان ہے، کرنا بہت مشکل ہے، اور ویسے ایک بد کردار 2 بچوں کی ماں طلاق یافتہ لڑکی سے آپ شادی کیوں کریں گے؟ طاہر پیار سے بولا، نمرا جو کچھ بھی ہوا اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں تھا، اور میرا دل کہتا ہے آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بس قسمت کا کھیل تھا، میں آپ کو اپنی ہمسفر بنانا چاہتا ہوں۔ نمرا مسکرائی، طاہر صاحب آپ کو مجھ سے ہمدردی ہے یا میری خوبصورتی پر مر مٹے ہو؟ میرا گورا چٹا رنگ دیکھ کر شادی کی چاہ ہوئی ہے۔ طاہر کہنے لگا، نمرا آپ غلط سمجھ رہی ہیں، میں آپ سے پاکیزہ رشتہ قائم کرنا چاہتا ہوں، آپ آرام سے سوچ لیں، مجھے جلدی نہیں ہے، مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ نمرا کے ذہن میں لاکھوں سوالات تھے، آخر کیوں طاہر طلاق یافتہ لڑکی سے شادی کرے گا؟ جب وہ مجھے حاصل کر لے گا پھر کیا گارنٹی ہے کہ وہ میری طلب رکھے گا؟ کیا ضمانت ہے کہ وہ بدل نہ جائے گا؟ میں پھر سے ٹوٹ جانے کی ہمت اب نہیں رکھتی۔ دوسرے دن بیٹے کو بھابھی نے کسی وجہ سے تھپڑ مار دیا۔ نمرا کو بہت غصہ آیا، بھابھی سے جھگڑنے لگی۔ بھابھی نے تانے دیے، اتنی غیرت مند ہو تو دفع ہو جاؤ ہمارے گھر سے۔ نہ گھر بسا سکی نہ شوہر کو۔ بھابھی کا ایک ایک لفظ اس کے دل کو تیزاب کی طرح چیر رہا تھا۔ بچوں کو سینے سے لگا کر بہت روئی تھی۔ ماں نے سمجھایا، بیٹی نمرا شادی کر لو، آج ہم زندہ ہیں تو تمہارا بھائی چپ ہے، کل ہم نہ رہے تو کہاں جاؤ گی؟ نمرا رات بھر سوچتی رہی، طاہر کی باتیں ذہن میں گھوم رہی تھی۔ طاہر کو شادی کی ہاں کر دی۔ طاہر بہت خوش تھا، نمرا سے نکاح کر لیا۔ پہلی رات نمرا طاہر کے سامنے بیٹھی تھی۔ طاہر میں جانتی ہوں آپ نے سب کے خلاف ہونے کے باوجود مجھ سے نکاح کر لیا، لیکن طاہر میں نے بہت دکھ دیکھے ہیں، میں جاب کروں گی، آپ پہ بوجھ نہیں بنوں گی، آپ بس میرے سر پہ اپنے نام کی چادر اوڑے رکھنا۔ طاہر نے نمرا کے آنسو صاف کیے۔ نمرا میں آپ کا درد، آپ کے آنسو سب آج کے بعد خوشیوں میں بدل دوں گا۔ نمرا طاہر کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی، آپ کی ہر بات مانوں گی طاہر، میں کبھی آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گی، آپ کو سانسوں میں بسا لوں گی، بس طاہر مجھے اب زمانے کی سرد ہوا میں تنہا نہ چھوڑنا۔ نمرا بہت خیال رکھتی طاہر کا، کپڑے پریس کرنا، کھانا بنانا، طاہر کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں سینے لگا رکھتی۔ طاہر حیران تھا، نمرا اتنی اچھی ہوگی کبھی سوچا نہ تھا۔ نمرا کے بچوں کو پیار دیتا تھا طاہر۔ وقت گزرنے لگا، لیکن پھر قیامت کا آنا ضروری تھا۔ ایک ستم ابھی باقی تھا، نصیب کا پھر سے دکھ دینا ابھی باقی تھا، پلکوں کو بھیگ جانا ابھی باقی تھا۔ طاہر کے دوست طاہر سے کہتے، یار کتنا پاگل انسان ہے تو، تم کو کوئی بھی پڑھی لکھی خوبصورت کنواری لڑکی مل جاتی تھی، کیا اپنے گلے 2 بچوں کی ماں ڈال لی؟ کچھ عقل کو ہاتھ مارو، اس کا کردار دیکھا سنا ہے، وہ ڈکیتی کے کیس میں جیل میں جا چکی ہے۔ طاہر نہ چاہتے ہوئے نمرا سے نفرت سی کرنے لگا تھا۔ نمرا 5 وقت کی نماز ادا کرتی۔ طاہر گھر آیا، نمرا پاس آ کر بیٹھ گئی۔ طاہر آپ کو کہا تھا بال کٹوا کر آنا، اپنی حالت ٹھیک رکھا کرو نا۔ طاہر چپ رہا۔ آج طاہر کا رویہ بدلا سا تھا۔ نمرا کھانا پلیٹ میں ڈال کر لائی، طاہر کھانا کھا لے۔ طاہر نے ٹی وی دیکھتے ہوئے کہ نمرا مجھے بھوک نہیں۔ ظاہر ہے دماغ میں ایک دوست کی بات چل رہی تھی کہ ایک رشتہ ہے، کنواری لڑکی ہے، بینک جاب کرتی ہے، نمرا سے جان چھڑوا لو اور اس سے شادی کر لو۔ طاہر نمرا کی طرف دیکھنے لگا۔ نمرا نے ہاتھ پہ مہندی لگائی ہوئی تھی۔ طاہر کو اپنا ہاتھ دکھانے لگی۔ طاہر یہ دیکھیں آپ کا نام لکھا ہے میں نے۔ طاہر ہلکا سا مسکرایا۔ نمرا نے طاہر کا ہاتھ پکڑا۔ طاہر آج آپ اداس کیوں ہیں؟ مجھے اتنی زیادہ فکر ہو رہی ہے۔ بولے نا طاہر۔ طاہر اٹھا کمرے میں چلا گیا۔ نمرا اداس ہو گئی، نماز ادا کی، روتے ہوئے دعا مانگنے لگی، اے میرے اللہ میرے طاہر کی سب مشکلات آسان فرما دے، میرے طاہر کے سب دکھ سب درد میرے نصیب میں لکھ دے، میرے طاہر کو کبھی کوئی دکھ نہ دینا۔ نماز پڑھ کر طاہر کے پاس آئی، طاہر کا ہاتھ پکڑا۔ طاہر مجھ سے کوئی بھول ہو گئی ہے کیا؟ مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ میرے طاہر کچھ تو بولو نا۔ طاہر پاگل اداس کیوں ہو آپ؟ پہلے تو کبھی آپ ایسے مجھ سے بات نہیں کرتے تھے۔ طاہر نمرا کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ نمرا بات یہ ہے کہ میں تم کو طلاق دینا چاہتا ہوں۔ نمرا کچھ لمحے کے لیے خاموش ہو گئی، پھر خود کو سنبھالا، طاہر کے ماتھے پہ بوسہ کیا۔ ہائے میرے طاہر، بس اس بات کے لیے اداس تھے؟ طاہر کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ طاہر مجھے طلاق دے کر خوش ہیں تو دے دیں طلاق، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ پھر کچن میں گئی، طاہر کو کھانا لا کر دیا۔ طاہر طلاق دے دینا، کھانا تو کھا لیں، کھانے سے کیسی ناراضگی بلا؟ طاہر حیران تھا، نمرا کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ نمرا اپنے ہاتھ سے کھانا کھلانے لگی، پھر کانپتی آواز میں بولی، طاہر جب تک آپ کا نکاح نہیں ہو جاتا مجھے طلاق نہ دینا، جب اپنی دلہن گھر لے آؤ تو پھر چاہے اسی رات طلاق دے دینا۔ طاہر مان گیا۔ نمرا پاس ہی لیٹ گئی۔ طاہر کروٹ بدل کر لیٹ گیا۔ طاہر کا رشتہ دوسری لڑکی کے ساتھ پکا ہو گیا۔
लड़की वालों ने शर्त रखी, घर और ज़मीन हमारी बेटी के नाम करनी होगी। ताहिर शादी की तैयारी करने लगा। निम्रा कहने लगी, ताहिर वो जो आपकी हवेली है, यहाँ आप गाय बकरियाँ बांधते हैं, क्या मैं वहाँ रह सकती हूँ? तलाक के बाद मैं किराया दे दिया करूँगी। ताहिर ने रहम खाते हुए कहा, ठीक है निम्रा, रह लेना। निम्रा अपना सामान हवेली में शिफ्ट करने लगी। ताहिर घर आया। निम्रा, तुम्हें मुझसे कोई शिकवा क्यों नहीं किया? निम्रा ताहिर के पास बैठ गई। ताहिर, आपको मैंने अपना हमसफ़र माना है, आप चाहें तो छोड़ जाएं, चाहे तो मेरे होके रह लें। आपका साथ जब मेरे नसीब में है ही नहीं तो आपसे झगड़ा क्यों करूं? खुश रहें ताहिर, मैं आपके लिए चाय बना कर लाती हूँ। चाय पीते हुए बोली, ताहिर, बच्चे आपको बाबा समझते हैं, बस मुझे उनकी फिक्र है, लेकिन वक्त के साथ वो भी समझ जाएंगे। ताहिर की आज बारात थी। ताहिर दुल्हन के घर पहुंचा। निम्रा असर की नमाज अदा कर रही थी। उसने बैग पैक कर लिया था। वो हवेली जा रही थी घर छोड़कर। दोनों बेटों को लिया हवेली चली गई। बच्चे रो रहे थे, हमने यहाँ नहीं रहना। इधर मौलवी ने पूछा, ताहिर आपको निकाह कबूल है? ताहिर के सामने निम्रा की बेपनाह मोहब्बत थी। गले से हार तोड़ फेंका। सब ताहिर को आवाज़ दे रहे थे। ताहिर गाड़ी लेकर घर आया। निम्रा घर नहीं थी, हवेली गया। दोनों बेटों को गोद में बिठाए उदास बैठी थी। ताहिर ने आवाज़ दी, निम्रा। निम्रा ताहिर को देखकर रोने लगी। ताहिर ने आगे बढ़कर निम्रा को सीने से लगा लिया। निम्रा, आई लव यू, माफ़ कर दो मुझे, गलती हो गई थी मुझसे। निम्रा फूट फूट कर रोने लगी। ताहिर ने निम्रा के कदम चूम लिए। निम्रा, कभी नहीं छोड़कर जाऊंगा तुमको, अब चलो वापस घर चलें। निम्रा को घर ले गया। निम्रा का ख्याल रखने लगा। अपना घर, अपनी सारी ज़मीन निम्रा के नाम लिखवा दी। निम्रा के हवाले अपना सब कुछ कर दिया। अल्लाह ने कामयाबी दी। ताहिर गवर्नमेंट स्कूल में जॉब करने लगा। निम्रा की ज़िंदगी को जन्नत बना दिया। ताहिर ने निम्रा का हाथ थामकर मर्द होने का भरम रख लिया। ताहिर ने अपना नाम आंसू देने वालों से निकालकर खुशियाँ, सुख और ज़िंदगी देने वाले फरिश्तों में अपना नाम लिखवा लिया। अपने लिए तो सब जीते हैं, किसी के लिए जीना ही तो ज़िंदगी है। किसी को अपना बनाकर तो देखो, किसी के आंसू को मुस्कान में बदल कर देखो, किसी का सहारा बन कर देखो, किसी को सीने लगाकर ज़िंदगी की शम्मा बना कर देखो। फरिश्ते तुम्हारे दीवाने न हो जाएं तो कहना, नफ़रत, धोखा, मतलब किसी के साथ ये तीन करने से पहले किसी के लिए मोहब्बत में जी कर देख लेना। शायद कि तुम कुत्ता बनने के बजाय फरिश्ता सिफ्त इंसान बन जाओ। नफ़रतें बहुत हो गईं, चलें एक मोहब्बत की नई दुनिया बसाते हैं। प्यारे दोस्तों, यही इस कहानी का अखलाकी सबक है। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दें और मज़ीद इस तरह की अखलाकी, इंस्पायरेशनल, मॉरल स्टोरीज़ रोज़ाना देखने के लिए हमारे चैनल इसरार उर्दू स्टोरीज़ को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।